تلنگانہ اسمبلی انتخابات کا آج پرامن انعقاد عمل میں آیا۔ مجموعی طور پر تمام حلقے جات میں رائے دہندگان نے خطاروں میں کھڑے ہو کر اپنی باری کا انتظار کر اپنے حق رائے کا استعمال کیا۔ رائے دہی کے عمل میں خواتین نے بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، خاص کر حاملہ و بزرگ خواتین بھی قطاروں میں نظر آئیں۔ مگر چند ایک رائے دہندگانوں کی طرف سے ووٹر آئی ڈی کارڈ رکھنے کے باوجود اپنا نام ووٹر لسٹ میں نہ پائے جانے کی شکایات وصول ہوئی۔ ووٹر آئی ڈی کارڈ رکھنے کے باوجود لوگ اپنا نام ڈھونڈنے کے لیے ایک پولنگ سٹیشن سے دوسرے پولنگ سٹیشن کی طرف چکر لگاتے ہوئے نظر آئے۔